حسبي ربي جل لا ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وجو بلال حبشي ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلموں نے کتنے اس پر سینے میرا تھا پتھر سینے رہنا چاہیے تھا لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو پتا کیا کر دی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے غلام پاک خدا دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ